سهل لنا أشكالنا يا رسول الله يا صاحب الجمال ويا سيد البشر أدركني يا رسول الله برسن هاري ريم جيم ريم جيم برسن هاري ريم جيم ريم جيم برسن هاري ريم جيم ريم جيم دو بوند ادھر بھی گرا جانا اور برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت بدوں پر بھی برسا دے برسانے والے برسن ہارے ریم جیم ریم جیم برسن ہارے ریم جیم ریم جیم ریم جیم ریم جیم برسن ہارے ریم جیم ریم جیم دو بوند ادھر بھی گرا جانا انفیت شن وسخا تشن وسخا کاتن ایک سوئے پاک ابر کرم ایک سوئے پاک ابر کرم برسن ہارے ریم جیم ریم جیم برسن ہارے ریم بوند ادھر بھی گرا جانا لمیا تین نظیر کافی نظرین مثلے تو نشود پیدا جانا ایک دفعہ درود شریف پڑھیں صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله اللهم دین کی تجلی سے لگائے مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں لو مدینے کی مدینے کی لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں دل کو ہم مت انوار بنائے ہوئے ہیں دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں اور کشتیاں اپنی یا رسول اللہ حبیبی یا رسول اللہ کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں وہ کیا ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں وہ کیا ڈوبے جو محمد کے ترائے کیا ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں وہ کیا ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں اور ایک جھلک آج دکھا گنبد خضرا کے مکی
ایک جلک آج دکھا گنبد خضرا کے مکین جو بھی ہے دور سے دیدار کو آئے ہوئے ہیں جو بھی ہے دور سے دیدار کو آئے ہوئے ہیں ہم بڑی دور سے دیدار کو آئے ہوئے ہیں کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں وہ کیا ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں وہ کیا ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں جزاک اللہ. یہ تھے اظہر بھائی جو ہدیہ نعت مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کر رہے تھے. وہ دانائے سبل ختم الرسل مولائے کل جس نے غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینہ نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی فرقاں وہی قرآن وہی یاسین وہی طٰہٰ. نعت رسول کا سلسلہ اسی طرح سے آگے جاری رکھتے ہیں اور میں دعوت دیتا ہوں برادرم وقاص کو کہ وہ یہاں پر آئیں اور ہدیہ نعت رسول محمود صلی اللہ علیہ وسلم پیش کریں. وقاص کو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم یا حبیب اللہ. زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا زمین میلی زمن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا. محبت کملی والے سے وہ جذبہ ہے سنا لوگوں محبت کملی والے سے وہ جذبہ ہے سنا لوگوں یہ جس من میں سما جائے یہ جس من میں سما جائے وہ من میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا. گلوں کو چوم لیتی ہیں سحرنم شبنمی قطرے گلوں کو چوم لیتے
सहरनम शबनमी कतरे नबी की नात सुन ले तो चमन मेला नहीं होता। मोहम्मद के गुलामों का कफन मेला नहीं होता। जो नाम मुस्तफा चूमे नहीं दुखती कभी आंखें। जो नाम मुस्तफा चूमे नहीं दुखती कभी आंखें। पहन ले प्यार जो उनका, पहन ले प्यार जो उनका, बदन मैला नहीं होता। मोहम्मद के गुलामों का कफन मैला नहीं होता। नबी का दामन रहमत पकड़ लो ए जहां वालों। नबी का दामन रहमत पकड़ लो ए जहां वालों। रहे जब तक ये हाथों में, रहे जब तक ये हाथों में, चलन मेला नहीं होता। मोहम्मद के गुलामों का कफन मेला नहीं होता। मैं नाजा तो नहीं फन पर मगर नासिर ये दावा है। मैं नाजा तो नहीं फन पर मगर नासिर ये दावा है। सनाए मुस्तफा करने, सनाए मुस्तफा करने से फन मेला नहीं होता। सनाए मुस्तफा करने से फन मेला नहीं होता। मोहम्मद के गुलामों का कफन मेला नहीं होता। मोहम्मद के गुलामों का कफन मेला नहीं होता। आपका नाम मेरे विरदे जुबां होता है। आपका नाम मेरे विरदे जुबां होता है। भूल जाता हूँ कि फिर दर्द कहाँ होता है। आपका नाम मेरे विरदे जुबां होता है। भूल जाता हूँ कि फिर दर्द कहाँ होता है। आपका नाम, आपके रोज़ाए अकदस पे पहुंचने वाला, आपके रोज़ाए अकदस पे पहुंचने वाला। ख्वाब देखा है ख्यालों में गुमा होता है। भूल
زباں ہوتا ہے، بھول جاتا ہوں کہ پھر درد کہاں ہوتا ہے، آپ کا نام میرے ورد زباں ہوتا ہے۔ جزاک اللہ قاسم بھائی، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ وقاص حسن بھائی جو سنت حسان بن ثابت کو یہاں پر ادا کر رہے تھے، حضرت حسان بن ثابت جو شاعر رسول کے نام سے بھی جانے جاتے ہیں اور ان کا لقب بھی ہے، لکھتے ہیں کہ خلقت مبرم بن کلی عیب، خلقت مبرم بن کلی عیب، کأنک قد خلقت ما تشاء، کہ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس طرح تخلیق کیا گیا کہ آپ کے اندر کوئی عیب نہیں تھا، اور اس طرح سے وہ عیب نہیں تھا کہ جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے گئے ویسے دست تخلیق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بناتا گیا۔ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سعادت حاصل کرنے کے لیے اب میں دعوت دوں گا، پاکستان اسٹوڈنٹ ایسوسی ایشن کے صدر بھی ہیں زاہد بھائی، مگر اس سے قبل میں سامعین کو بتاتا چلوں کہ ہمارے درمیان آج کی اس محفل میں قابل صد احترام امبیسڈر صاحب بھی تشریف لا چکے ہیں، ان کے ساتھ کونسلر صاحب بھی ہیں اور علامہ فراز صاحب بھی یہاں پر موجود ہیں۔ ہم پاکستان اسٹوڈنٹ ایسوسی ایشن اور اس کے ساتھ اسلامک سوسائٹی سیجم یونیورسٹی جو آج کے اس پروگرام کا انعقاد کر رہی ہے، اس کی طرف سے ان مہمانان گرامی کا تہے دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں۔ تھینک یو سر، شکریہ۔ زاہد بھائی آپ سے گزارش ہے کہ تشریف لیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، ثم الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، اما بعد، فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی کتابہ الکریم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال، جھڑکیاں چھوڑ کے صدقہ تیرا، صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ وحدت تبلیغ سراپا تم ہو، وحدت ذات کی تبلیغ سراپا
تم ہو جس کی ہر لہر توحید ہے وہ دریا تم ہو وحدت ذات کی ایک اکبات زمانے پہ اثر کرتی ہے. There is no need of any explanation, like I'm saying some words from Urdu poetry, maybe you guys are not understanding, but this is particularly some very specific specialities of Prophet Muhammad, peace be upon him. Ek ek baat zamane pe asar karti hai tum ho Quran اللہ کا لہجہ تم ہو وحدت ذات کی تیرے جیسا تیرے جیسا آیا نہ کوئی آئے گا کبھی جیسے یکتا ہے خدا ویسے ہی یکتا تم ہو وحدت ذات کی آرزو آدم و عیسیٰ نے تمہاری کتنے معصوم رسولوں کی تمنا تم ہو وحدت ذات کی. تھینک یو ویری مچ.